نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة البروج والسماء ذات البروج قسم ہے آسمان کی ذاتی والا اور ذاتی مونس کے لیے آ رہے ہیں ذا ذی ذو ذاتی کیونکہ آسمان بھی مونس ہے ذات البروج برج کی جمع بروج برج کہتے ہیں قلعوں کو قلعے محلات مضبوط عمارتیں برجن واحد ہے بروج اس کی جمع ہے قسم ہے آسمان کی قلعوں والے محلات والے قلعوں والے مضبوط عمارتوں والے اور یہ بروج سے مراد کیا ہے ستارے والیوم الموعود اور دن الموعود وعدے سے ہے موعود اسم مفعول ہے جس کا وعدہ کیا گیا ہو وعدہ کیا جانے والا دن یوم الموعود مرکب توصیفی بھی ہے موصوف یوم ہے دن اور اس کی صفت موعود ہے اگر آپ اعرابی حالت اور باقی کیفیت دیکھیں تو دونوں معرفہ بھی ہیں اور اعرابی حالت بھی ایک ہے وشاہد ومشہود شین ہا دال شاہد اسم فاعل ہے مشہود اسم مفعول ہے اور حاضر ہونے والا گواہی دینے والا اور جس میں حاضر ہوتے ہیں قتلا مار ہے خلاقت ہے اصحاب الاحدود خندقوں والوں کے لیے اصحاب ساتھی لوگ خندقوں والے احدود ایک لمبا سا گڑھا کوئی لمبی سی خندق النار ذات الوقود آگ ذات الوقود آگ بھی مونس ہے وقود واو قوف دال وقود کہتے ہیں ایندھن کو فیول ایندھن آگ ایندھن والی اس جب ہم وہ علیہا اوپر اس کے کس کے ہا کی ضمیر آگ پر جا رہی ہے قعودن فعولن کے وزن پر اسم فائل ہے قعدن قعودن بیٹھنے والے ہیں جب وہ اوپر اس کے بیٹھے ہوئے تھے بیٹھنے والے تھے وہم اور وہ علی ما یفعلون بالمؤمنین شہود اور وہ اوپر ما جو یفعلون وہ کرتے تھے یا وہ کر رہے تھے سات مومنوں کے مومنن مومنینا جمع ہے مذکر شہودن پیچھے بھی ابھی آیا ہے مفعول ہے وما اور نہیں نقمو انہوں نے انتقام لیا انہوں نے بدلہ لیا نون قاف میم نقما ینقمو نقمن نقما ینقمو نقمن ماضی ہے جمع غائب مذکر اور نہیں انہوں نے انتقام لیا ماں یہاں پہ نفی کی شکل میں آ رہا ہے کیونکہ آیت میں آگے الا ہے اور نہیں انہوں نے انتقام لیا منہم ان سے الا مگر یا سوائے ان یؤمنوا باللہ العزیز الحمید مگر یا سوائے یہ کہ وہ ایمان لاتے تھے وہ ایمان لاتے تھے امن امن سے ہے ایمان وہ ایمان لاتے تھے یا وہ ایمان لائے تھے ماضی جمع
غائب مذکر باللہی ساتھ اللہ کے اللہ موصوف ہے العزیز الحمید دونوں صفات ہیں باللہ العزیز الحمید مرکب توصیفی ہے جس میں دو صفات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بتائی گئی ہیں اگر آپ دیکھیں تو اسم کی اعرابی حالت اور اسم کی جو ہے وہ دونوں معرفہ کی کیفیت میں ہیں ساتھ اللہ زبردست تعریف کیے جانے والے کی حمیدن حمد سے ہے تعریف سے اللذی وہ ذات جس نے یا وہ ذات جو لہو واسطے اس کے ملک السماوات والارض بادشاہی ہے حکومت ہے آسمانوں کی اور زمین کی واللہ علی کل شیء شہید اور اللہ اوپر ہر ایک چیز کے شہید فعیل کے وزن پر اسم فائل ہے واحد مذکر اسم فائل ہے شین ہا دال شہادتن شہودن مشاہدتن سب اسی سے ہیں ان الذین فتن المؤمنین والمؤمنات بے شک وہ لوگ جنہوں نے فتنو آزمایا فتنے میں ڈالا آزمایا فاتانون فتنا یفتنو فتنتن فتنا یفتنو فتنتن آزمائش تکلیف مصیبت جمع ماضی جمع غائب مذکر انہوں نے آزمائش میں ڈالا المومنین مومن مردوں کو والمومنات مومنن کی جمع مومنین مومناتن کی جمع مومنات انہوں نے آزمایا مومن مردوں کو اور مومن عورتوں کو سما پھر لم یتوبو نہیں انہوں نے توبہ کی نہیں انہوں نے توبہ کی تابا یتوبو توبتن مضارع منفی ہے لم کے ساتھ جمع غائب مذکر پھر نہیں وہ توبہ کرتے یا نہیں انہوں نے توبہ کی فلاہم عذاب جہنم پس واسطے ان کے عذاب ہے جہنم کا ولاہم عذاب الحریق اور واسطے ان کے عذاب ہے جلنے کا ہارا کا جلانا واسطے ان کے عذاب ہے جلانے کا جلنے کا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے آمنوا ایمان لائے ماضی ہے جمع مذکر غائب وعملوا یہ بھی ماضی ہے جمع غائب مذکر اور انہوں نے عمل کیسے کیے الصالحات عمل اچھے کیے لہم واسطے ان کے جناتن باغات ہیں تجری وہ جاری ہے من تحتہ الانہار نیچے اس کے ہا کی ضمیر باغات کی طرف ہے کیونکہ باغ مؤنث ہیں ویسے بھی مؤنث کی علامت گولتا نظر آ رہی ہے واسطے ان کے باغات ہیں وہ چلتے ہیں نیچے اس کے انہارو نہر کی جمع انہار نہریں ذالکا یہ الفوز الکبیر کامیابی ہے فازا یا فازو کامیابی نجات مراد کو پہنچنا سکسیس فوز الکبیر کیا ہے کامیابی ہے کبیر فعیل کے وزن پہ کاف بارا بہت بڑی مرکب توصیفی ہے کامیابی موصوف ہے کبیر اس کی صفت ہے یہ کامیابی ہے بہت بڑی ان بادشا ربک لشدید بے شک بادشاہ باتوشین پکی گرفت سخت پکڑ مضبوط گرفت اسٹرانگ ہولڈ بے شک
پکڑ ربی کا تیرے رب کی لا شدید البتہ سخت ہے شین دال دال سخت پکا کڑا مضبوط البتہ سخت ہے انہو بے شک وہ یہاں پہ ہو کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف ہے ہوا یبدی ویعید وہ ابتدا کرتا ہے یبدی ابتدا کرنا با دال حمزہ ابداؤن ابداؤن کا مطلب آغاز کرنا ابتدا کرنا پہلی دفعہ پیدا کرنا یا ظاہر کرنا کھولنا ظاہر کرنا آغاز کرنا پہلی دفعہ پیدا کرنا ابداؤن وہ ابتدا کرتا ہے مضارع واحد غائب مذکر بے شک وہ آغاز کرتا ہے پہلی دفعہ پیدا کرتا ہے ابتدا کرتا ہے ظاہر کرتا ہے وَعِيُعِيدُ اور وہ عادہ کرتا ہے وہ دہراتا ہے وہ دوبارہ کرتا ہے وہ لوٹاتا ہے اعادتن دہرانا دوبارہ کرنا مضارع ہے واحد غائب مذکر وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ اور وہ بخشنے والا غفرا فعول ان کے وزن پر وہ بخشنے والا الودود بہت زیادہ محبت کرنے والا ہے ذو العرش المجید عرش والا عرش کہتے ہیں تخت کو ذو کا مطلب والا عرش والا اور عرش کیا ہے اسم معرفہ اسم معرفہ ہے مذکر واحد عرش والا ہے اور عرش کیسا ہے المجیدو جیم دال دال عزت والا شان والا عزت والا شان والا بزرگی والا فعال لما یرید فعال کرنے والا ہے فعال مبالغے کا صیغہ ہے اسم فاعل کے لیے کر ڈالنے والا ہے کرنے والا ہے لما واسطے جو یریدو را واو دال ارادتن کا مطلب نیت کرنا خواہش کرنا آرزو رکھنا مضارع ہے واحد غائب مذکر کرنے والا ہے البتہ یا لیے جو وہ ارادہ کرتا ہے وہ چاہتا ہے وہ آرزو کرتا ہے حل آتا کا کیا وہ آئی ہے پاس تیرے حمزہ تایا کیا وہ آئی ہے پاس تیرے حدیث الجنودی حدیث حدالتا بات کیا وہ آئی ہے پاس تیرے بات الجنود جند کی جمع جندن واحد ہے الجنود جمع مذکر ہے کیا آئی ہے پاس تیرے بات لشکروں کی فرعون و سمود فرعون اور سمود کے پہلے لذین کفروا بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا فی تکذیب بیش تکذیب میں ہے انکار میں ہے کاف دال با قصب کہتے ہیں جھٹلانے کو سچ کو جھوٹ کہنا سچ کا انکار کرنا جھوٹ بولنا وہ بیچ تکذیب میں ہیں انکار میں ہیں واللہ اور اللہ من ورائہم پیچھے سے ان کے اور اللہ پیچھے سے ان کے محیطن احاطہ کرنے والا ہے گھیرنے والا ہے اسم فاعل بلکہ ہوا وہ قرآن مجید قرآن کاف را حمزہ ایک قرآن ہے مجیدن جیم دال دال شان والا عزت بزرگی عظمت روب والا قرآن مجیدن مرکب توصیفی ہے فی لوح محفوظ بیچ لوح محفوظ کے لوح کہتے ہیں تختی کو اور محفوظ حفاظت دی جانے والی محفوظ کی جانے والی لوح واحد ہے مذکر ہے محفوظ اسم مفعول ہے اور لوح موصوف ہے اور اس کی صفت محفوظ ہے مرکب توصیفی ہے
صدق الله العظيم.